लगता है कोई और भी है वो जो मुझे दिखाई नहीं देता। अस्सलामुअलैकुम। मेरा नाम हमजा अली है। हॉरर स्टोरीज़ के नए एपिसोड में आप तमाम सुनने वालों को दिल से बहुत खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, ठीक होंगे। बढ़ते हैं आज के वाक़यात की तरफ। आज का जो पहला वाक़या है ये हमसे माज़ ने लाहौर से हमसे शेयर किया और माज़ कहते हैं कि ये वाक़या मेरी मामी के भाई के साथ पेश आया। मेरी मामी के भाई को अब अपने ही घर में एक मखलूक नज़र आती थी, जो कि उसने अपने घर में भी इस बात का ज़िक्र किया, लेकिन किसी ने भी उसकी इस बात का कोई ख़ास यकीन नहीं किया। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मेरी मामी कपड़े धो रही थी और जब उसने सारे कपड़े धो लिए तो वो उन्हें सुखाने के लिए छत पर जा रही थी कि जैसे ही उन्होंने अपना कदम एक सीढ़ी पर रखा, उसी वक्त उसी मखलूक ने मेरी मामी का जो पैर है वो पकड़ लिया, ज़ोर से जकड़ लिया। कुछ देर गुज़रने के बाद जो है मेरी मामी का जो भाई था उन्होंने देख लिया और उन्होंने उस मखलूक को अपनी आँखों से देखा और उन्होंने आयतुल कुर्सी वगैरह पढ़ी और उसी वक्त वहाँ पर कुछ जो भी उनको याद थी सूरतें वगैरह उन्होंने पढ़ी। उसके बाद उस मखलूक ने उनकी बहन का जो पैर है वो छोड़ दिया। इस वाक़ये के बाद उनकी जो मामी है वो बहुत ज़्यादा बीमार रहने लगी। कुछ दिन ऐसा ही चलता रहा तो उनकी मामी का जो भाई था उन्होंने एक साहिब इल्म शख्स से पता करवाया कि ये क्या माजरा है। उन्होंने ये बताया कि वो जब उनके घर आए, वो आमिल साहब, उन्होंने उस मखलूक से बात की और उस मखलूक ने बताया कि इसने मेरे बच्चे पर पैर रख दिया था, जिसकी वजह से मेरा जो बच्चा है वो मर गया है और अब मैं इसको भी मारूंगी। तो उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है उनसे माफ़ी मांगी, हमने भी उनसे माफ़ी मांगी। तो उन्होंने और उस जो मखलूक है उसने कहा कि ठीक है, मैं आपको कुछ नहीं कहूँगी, लेकिन आपने इस छत पर दोबारा नहीं आना। ये हमारी जगह है, हम यहाँ पर कई अरसे से रहते हैं, कई साल हो गए हमें यहाँ पर रहते हुए, और आपने दोबारा हमारी छत पर नहीं आना। तो उनकी फैमिली ने भी कहा कि ठीक है, हम आपको तंग नहीं करेंगे और आप भी हमें कोई तंग नहीं करेंगे। उन्होंने कहा ठीक है। ये था वो वाक़या जो माज़ ने हमसे शेयर किया लाहौर से। और अब बढ़ते हैं एक और अगले वाक़ये की तरफ। ये वाक़या हमें उमैर ने मुल्तान कैंट से हमसे शेयर किया। हमारे भाई कहते हैं कि ये वाक़या मेरे दोस्त के साथ पेश आया था कि दरअसल एक दिन, उसका नाम अली था, एक दिन अली जो है वो कब्रिस्तान गया और उसने देखा कि एक दरख्त के नीचे एक तावीज़ पड़ा था और जिसके ऊपर जो है वो गोल्ड लगा हुआ था, सोना, उसके ऊपर सोना लगा हुआ था। तो उसने वो तावीज़ खोल के देखा तो उसके अंदर कुछ लिखा हुआ था जो कि फ़ारसी ज़बान में था। उनके दिल में जो है वो सोने की लालच आ गई। उन्होंने बगैर किसी को बताए वो तावीज़ जो है अपनी जेब में डाल लिया और अपने घर की तरफ रवाना हो गए। इस वाक़ये के कुछ दिन बाद अली ने इस वाक़ये का ज़िक्र अपने दोस्तों से किया और जो कि वो ऑनलाइन थे, उसके सामने नहीं थे लेकिन ऑनलाइन थे। उसने फ़ोन पर ज़िक्र किया
کہ مجھے ایک تعویذ ملا ہے جو کہ گولڈ کا ہے، اور آپ بتائیں کہ میں اس کا کیا کروں۔ اس کے دوستوں نے اسے کہا کہ یہ تعویذ تم پہن لو اور شاید یہ تعویذ تمہاری زندگی بدل دے، یہ تمہاری قسمت بدل دے۔ اور ان کے دوستوں نے ایسے ہی مذاق میں ان سے یہ بات کہہ ڈالی، اور ان کا جو دوست تھا علی، اس نے بھی اپنے دوستوں کی باتوں میں آ کر وہ تعویذ جو ہے اپنے گلے میں پہن لیا۔ اور اس تعویذ کو پہننے کے بعد علی میں جو ہے بہت زیادہ تبدیلی آ گئی۔ وہ گھر میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہمیشہ لڑتا جھگڑتا رہتا تھا۔ یہ بات اس کے گھر والوں نے بھی نوٹس کی کہ آج کل یہ بہت زیادہ غصے میں رہتا ہے ہر وقت۔ تو انہوں نے اس سے جب پوچھنے کی کوشش کی تو بھی اس بات پر بھی وہ اپنے گھر والوں سے جو ہے وہ لڑنے لگ گیا، اور اس کے کچھ دن کمرے میں سے 3-4 لوگوں کی جو ہے گفتگو کی آوازیں آنے لگیں۔ ان کی فیملی نے بھی یہ آوازیں خود سنی، تو وہ جب اندر جا کر دیکھتے تھے تو کوئی نہ ہوتا، صرف علی اکیلا بیٹھا ہوتا۔ تو وہ بہت زیادہ حیران بھی ہوئے کہ کہیں یہ پاگل واگل ہو گئے یا کچھ اور معاملہ ہے اس کے ساتھ۔ اور اسی اس کے علی کے گھر والوں نے علی کو سوتا ہوا دیکھا، اور وہ اس کے قریب آئے۔ انہوں نے دیکھا کہ علی کے گلے میں جو ہے ایک لاکٹ ہے جو کہ سونے کا ہے۔ انہوں نے اسے جب غور سے دیکھا تو انہیں یہ معلوم ہوا کہ یہ کوئی لاکٹ نہیں ہے بلکہ یہ ایک تعویذ ہے۔ اور اسی وقت علی کے گھر والوں نے اس تعویذ کی جو ایک تصویر لی، اور وہ تصویر انہوں نے جا کر ایک عامل صاحب کو دکھائی، اور عامل صاحب نے کہا کہ فوراً ابھی آپ جاؤ، اور یہ تعویذ جو ہے بہت زیادہ خطرناک ہے، آپ اس تعویذ کو اس کے گلے سے اتار کر کسی بہتے ہوئے پانی میں پھینک دینا ہے، یہ تعویذ بہت زیادہ خطرناک ہے، آپ ابھی جائیں۔ اور علی کے جو گھر والے تھے وہ اسی وقت گھر آئے واپس، اور انہوں نے دیکھا کہ علی گھر پر نہیں ہے۔ وہ بہت زیادہ پریشان ہو گئے، اور گھر پر بیٹھے ہوئے علی کے پتہ نہیں کس طرح اس کے دماغ میں یہ بات آئی، اور وہ گھر سے باہر گیا۔ اس کا جو ایک بہت پرانا دوست تھا جو کہ اسکول ٹائم میں تھا، اس نے اپنے دوست کو جا کر جو ہے اس نے قتل کر دیا علی نے۔ اور جب ہمیں اس بات کا علم ہوا تو ہمیں سب کچھ سمجھ آ گیا کہ اسکول کے دور میں اس کی اسی دوست سے جو ہے چھوٹی سی بات پر ایک جھگڑا ہوا تھا، اور علی نے اس کا بدلہ جو ہے 15-16 سال بعد اپنے دوست سے لیا، اور علی نے جو ہے اپنے دوست کو قتل کر دیا۔ اور علی کو جو ہے وہ پولیس والوں نے اسے گرفتار کر لیا، اور ہم نے بہت مشکل سے اپنی زمین بیچ کر، اپنی کچھ جائیداد بیچ کر علی نے اپنے دوست کو جو قتل کیا تھا اس کے والدین سے ہم نے معافی مانگی، اور ان سے بہت مشکل سے انہوں نے ہمیں معاف کیا۔ اس کے بعد جب علی کو ہم نے رہا کروایا، اور پھر ہم نے اسی عامل صاحب سے رابطہ کیا، اور اس عامل صاحب نے ہمیں بتایا کہ یہ جو تعویذ علی نے اپنے گلے میں پہن لیا تھا، یہ تعویذ جو ہے یہ کالے جادو کا تعویذ ہے، اور یہ تعویذ کسی نے لڑائی جھگڑے کے لیے یہ بنوایا تھا، اور علی نے جو ہے یہ تعویذ اپنے گلے میں پہن لیا، اسی وجہ سے اس کے ساتھ یہ سارے واقعات پیش آ رہے ہیں۔ اور اسی عامل صاحب سے علی کا ہم نے علاج کروایا، اور کچھ مہینوں بعد علی جو ہے وہ ٹھیک ہو گیا، اور اس تعویذ کی وجہ سے جو ہے علی کی
نوکری بھی چھوٹ گئی اور اس کے 3 سے 4 سال جو ہیں وہ ضائع ہو گئے۔ اور اس واقعے سے ہمیں بہت زیادہ نصیحت ملتی ہے کہ ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے علی کے 3 سے 4 سال جو ہے وہ ضائع ہو گئے، ان کی آدھی جائیداد جو ہے وہ بک گئی اور علی کی جو نوکری ہے وہ بھی ختم ہو گئی۔ خیر، یہ تھا وہ واقعہ جو عمیر بھائی نے ملتان کینٹ سے ہم سے شیئر کیا۔ یہ تھے آج کے واقعات، اور اگر آپ بھی ہمیں اپنا کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو اسکرین پر ہمارا نمبر چل رہا ہے، آپ اس پر ہمیں بھیج سکتے ہیں۔ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا کہ آپ کا واقعہ بھی بیان کروں۔ ملتے ہیں نئی کہانیوں میں، اور تب تک کے لیے خدا حافظ۔